बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियल टॉक में आज हम पहले की तरह तीनों लोग हाज़िर हैं जो आपस में तबादला ख्याल भी करते हैं और बहस भी करते हैं। आजकल मौजू जो हमारा हमेशा रहा है वो यही है कि पाकिस्तान में इस वक्त सियासतदान क्या कर रहे हैं। यहाँ पर जो सियासत है वो कुछ लोगों ने अपने घर की लौड़ी बनाई हुई है। कभी बाप आता है, कभी बेटा आता है, कभी भाई आता है। अब तो बहनों और बेटियों ने भी आना शुरू कर दिया है। एक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, वो वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी। बांग्लादेश में इस तरह खातून आई, इंडिया में खातून आई। ये पूरे बरसग़ीर में अब जो है ना वो ख़वातीन ने अपने अपने टेनोर पूरे किए हैं। अब एक और खातून जिसका नाम मरीम नवाज़ है वो भी अपने आप को वज़ीर आज़म की शक्ल में देखना चाहती हैं। वो आजकल ये जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं इसमें वो बड़ी मुस्तैदी से और डे टू डे गोलाबारी कर रहे हैं, फायरिंग कर रही हैं इमरान खान पर और फरागोगी और पीरनी पर। तो आज हम बात करेंगे। तो मैं सबसे पहले मुल्तमस हूँ जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की सीनियर नायब सदर और टिकट होल्डर कौमी असम्बली हल्का NA 131 ज़ेबा नाज हैं, और इनके साथ जो हमारे पेशरो बैठे हैं जो कि पाकिस्तान अवाम दोस्त पार्टी के चेयरमैन हैं, और उन्होंने एक नई जमात बनाकर ये दागबेल डाली है कि पाकिस्तान में हर शख्स सियासत कर सकता है, और वो तने तनहा मैदान में निकले हैं, वो भी हमारे साथ हैं। तो मैं सबसे पहले आज गुजारिश करूँगा मोहतरमा ज़ेबा नाज साहब से कि वो अपने मुआज़ हसना से हमें और लोगों को बताएं कि पाकिस्तान में क्या है। जी शुक्रिया नाज साहब, बहुत अच्छा इंट्रो देते हैं रूटीन की तरह। और जानजेब साहब का जो आपने बताया कि ये नई पार्टी बना रहे हैं, बना ली है। जी जी, ये फ्लैग देखें, ये फ्लैग देखें, इन्होंने अपनी शर्ट भी ऐसी कर लेनी है। अच्छा जी जी बिल्कुल ठीक है। शर्टें बनाए ना, शर्टें बनाए। हाँ बिल्कुल सही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के साथियों, पाकिस्तान जिस बहरान से गुजर रहा है और इस माशी बहरान का जो जिम्मेदार हैं वो तमाम जो हुक्मरान हैं जिन्होंने 70 साल हुकूमत की। शरीफ बरादरान और जरदारी 3-3, 4-4 दफ़ा हुक्मरान बने, जबकि इमरान खान 3.5 साल हुकूमत की। अब ये जरदारी और शरीफ बरादरान सारी जिम्मेवारी इमरान खान पे डाल रहे हैं जिन्होंने 3.5 साल हुकूमत की। अवाम जो कि इनकी बातें सुनते हैं और अपने सर बुनते हैं, और ये सोचना होगा कि 70 साल का हिसाब 3.5 साल में कैसे लिया जा सकता है। 70 साल का हिसाब 40 साल से तो लिया जा सकता है। इसलिए अवाम को इस ज़िमनी इलेक्शन में उन लोगों को वोट देना चाहिए जो कि 3.5 साल की हुक्मरान हैं और 70 साल के हुक्मरान नहीं हैं। ये 20 सीटें जो हैं जो पंजाब की इस टाइम है, ये फैसला करेंगी कि पंजाब में वज़ीर आला कौन है, और मरकज़ में अगर तब्दीली आएगी तो फिर इमरान खान साहब वज़ीर आला पाकिस्तान होंगे। क्योंकि तरीके अदम एतमाद जिस तरह शहबाज शरीफ लेके आए हैं इस तरह इमरान खान साहब भी लेके आ सकते हैं। लेकिन ये अक्ल के अंधे हैं, इनको कौमी असम्बली में बैठना चाहिए था और हर वक्त इनका हाथ हुक्मरानों के गिरेबानों में होना चाहिए था। लेकिन इनको कौन समझाए कि कौमी असम्बली छोड़ के सेनेट में पंजाब में है, सिंध में है, बलोचिस्तान में है, खैबर पख्तूनख्वा में है, कश्मीर में है और गिलगित बल्तिस्तान में है। लेकिन मैं हम्बल गुजारिश करती हूँ कि आप मैदान में आए और कौमी असम्बली में आए और हमेशा चौधरी परवेज़ इलाही साहब को अपने साथ रखा करें, उनके कदम से कदम बना के और उनकी मुशावरत, उनके मशवरे के साथ उनके मशवरे पे अमल करें, क्योंकि वो मजे हुए सियासतदान हैं। उन्होंने हमेशा हक सच की बात की है। और आपको अदलिया ने जो सादक और अमीन का सबक दिया, और ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भी सादक और अमीन का दर्ज दिया है, और उनमें से ये दोनों ही सादक और अमीन पाए गए हैं और आवाम को इन दोनों का ही साथ देना चाहिए। मैं आवाम से अपील करती हूँ
کہ اس الیکشن ضمنی الیکشن میں ان دونوں کا ساتھ دیں. دیکھو نا جوہر صاحب، انہوں نے ہمیشہ چودھری پرویز الہی کی بڑی تعریف کی ہے جی، اور بڑی رسپیکٹ سے ان کا نام بھی لیا ہے. ویسے قدر سیاستدان تو ہیں. نہیں جی، اس میں بالکل ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں، لیکن اس وقت وہ بھی منجدار میں پھنسے ہوئے فضے میں اور پھنسایا کس نے؟ عمران خان. اگر عمران خان یہی چیف منسٹری 6 مہینے پہلے دے دیتے تو آج وہ خود بھی وزیر اعظم. اچھا نہیں، تو اب میں اس میں تھوڑا میں اور بھی کنٹریبیوٹ کرنا چاہوں گا. دیکھیں وفاق میں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو جب رجیم چینج ہو گئی تو اس کے بعد یہ جو سیٹ اپ چینج ہوا، اس کا کیا اس کا نام ہے، انہوں نے استعفے جو دیے جی اپنی تحریک انصاف نے، جی تو مجھے تو ان کے استعفوں کی سمجھ نہیں کہ کیوں انہوں نے استعفے دیے. مطلب وہ استعفے تو ان کے دینے بنتے تھے، ان کے تو استعفے نہیں دینے بنتے تھے. جناب علی جیسے کہ میڈم نے کہا ہے نا کہ یہ تو بہت ہی غلطی کی ہے عمران خان صاحب نے. اب تو غلطی در غلطی ہے، اور اب وہ اگر قومی اسمبلی میں ہوتے تو نہ یہ جو اوورسیز پاکستانی کو ووٹنگ کا حق چھینا جاتا، نہ وہ جو مشین سے ووٹنگ ہونی تھی وہ ختم ہوتی، اور نہ ہی نیب کا کالا قانون ختم کیا جاتا. بالکل ایسے. لیکن اب وہ انگلیاں کاٹ رہے ہیں. نہیں مجھے دوسری ایک اور میرا کوشچن، کیونکہ آپ بڑے منجے ہوئے اینالسٹ ہیں اور بہت دیر سے پاکستان کی سیاست کو دیکھ رہے ہیں، اور آئینی اور جو معاملات ہیں، جو قانونی معاملات ہیں، ان کا بھی آپ کا ویو ہے. تو میرا ایک کوشچن ہے کہ اگر یہ جس طرح سے انہوں نے استعفے دیے ہیں، میرے خیال میں وہ یہ سوچ کے دیے تھے کہ چونکہ بڑے پیمانے پہ اگر قومی اسمبلی سے ایم این ایس کی تعداد نکل جائے گی تو پھر اتھارٹی نہیں بچے گی پیچھے، اخلاقی جو ہے نا وہ کوئی لیول نہیں بچے گا کہ جس سے موجودہ گورنمنٹ جو ہے وہ آگے گورنمنٹ کو کنٹینیو کرتی. تو انہوں نے تو یہ سوچ کے دیے تھے کہ اتنی زیادہ سیٹیں جو ہیں وہ نکل جائیں گی تو پھر الٹیمیٹلی الیکشن کی طرف ہی جانا پڑے گا. دیکھو میری گزارش یہ ہے، میرا کوشچن یہ ہے کہ اگر انہوں نے استعفے دے دیے اور استعفے وہ قبول بھی ہو گئے اور قومی اسمبلی میں نہیں ہے، تو کیا ان کی سیٹوں پہ الیکشن فوری ہونا ضروری نہیں تھے؟ دیکھو یہ تو بڑی، اب دیکھو نا جو عامر لیاقت صاحب مرحوم وہاں پہ الیکشن ہوگا، تو یہ پھر کیوں نہیں یہ بہت ضروری ہے، لیکن یہ یہاں پر نا ڈنڈی ماری جا رہی ہے. اور دوسری ایک اور کوشچن ہے کہ تحریک انصاف نے جب وہاں پہ استعفے دے دیے قومی اسمبلی سے، تو کیا ان کا پھر اخلاقی جواز بنتا ہے آئندہ الیکشن کانٹیسٹ کرنے کا اسی رجیم چینج کے اندر، اسی گورنمنٹ کے بینر کے لیے؟ یہی دوگلی پالیسی ہے نا. میں عرض کرتا ہوں کہ اب وہ ایم این اے ہاسٹل میں رہ رہے ہیں، وہ تنخواہیں لے رہے ہیں. صرف ایک بات یہ جو میں نے آج سے 2 مہینے پہلے اپنے کال پر دیکھی ہے، ایک دن آئے گا یہ واپس قومی اسمبلی میں آئیں گے. نہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ عوامی جو نمائندے ہیں وہ عوام کا پیسہ، عوام کے ٹیکسز کی کمائی جو ہے وہ تو کھا رہے ہیں، لیکن عوامی جو مفادات پہ جو سیاست بنتی ہے اور جو عوامی مفادات کے تحفظ کے لیے جو کام بنتا ہے وہ یہ نہیں کر رہے. وہ بالکل نہیں کر رہے، اور کیونکہ انہوں نے پہلے بھی کبھی نہیں کیا. میں یہ گزارش جو کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ سن لیں نا تو آپ کو شاید کویشچن کرنے کی ضرورت نہ رہے. بات یہ ہے کہ ان کے ذہن میں یہ تھی کہ ہم استعفے دیں گے یہ قومی اسمبلی ڈیزالو ہو جائے. بالکل ٹھیک. اچھا، حالانکہ چاہیے تو یہ تھا یہ چاروں صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر اور سینٹ سے بھی استعفے دیتے، بالکل ٹھیک. تو پھر تو ایک رول ہوتا. بالکل ٹھیک. اب وہاں پہ جو 14 لوگ انہوں نے ان کے علیحدہ کر لیے، جن میں سے اب قائد حزب اختلاف اور مختلف لوگوں کو سیٹیں دی گئی ہیں، ان کی وجہ سے الیکشن نہیں ہوئے. کیونکہ اتنا حصہ وہ نہیں کیا کہ جس سے قومی اسمبلی کے اجلاس ہی نہ ہو سکے. اب وہ جو 12 بندے ہیں نا وہی ان کی ناک پر جو ہے نا وہ رگڑ رہے ہیں، جس میں راجہ ریاض اور یہ وہ لوگ شامل ہیں. نہیں ڈی سیٹ تو وہ بھی ہونے بنتے ہیں. ڈی سیٹ وہ بھی ہونے بنتے ہیں. جب صوبے میں سب بندے اڑا دیے گئے، منحرف ارکان جو ہیں ان کو ختم کر دیا گیا، تو وفاق میں کیوں نہیں کیا؟ اس میں ایک بات یہ ہے نا کہ ان لوگوں نے ووٹ استعمال نہیں کیا. لیکن پارٹی پالیسی تو انحراف کیا. نہیں، جب تک آپ ووٹ استعمال نہیں کریں گے آپ پہ وہ جو فیکشن ہے وہ لاگو نہیں ہوتا. اسی لیے تو یہ ساری ایک ملی جلی گیم ہے، یہ ملی بھگت ہے.
تاکہ پاکستان کے عوام کا پیسہ تو کھایا جائے لیکن ان کو دیا کچھ ڈلیور کچھ نہیں. Deliver اچھا اب جو بات آپ نے اصل میں کی ہے نا وہ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. پس پردہ کیا تھا تو عمران خان کو گمراہ کیا گیا کہ آپ استعفے دیں الیکشن کرا دیجیے. بالکل. حالانکہ اگر وہ ایک دن پہلے یہ اعلان کر دیتا جب اس کے ہاتھ میں کمان تھا ہاں تو یہ سارا کچھ کر سکتا تھا. کر سکتے. لیکن انہوں نے حالانکہ شیخ رشید کہہ رہا تھا باقی لوگ بھی کہتے ارلی الیکشن کرا دو ارلی الیکشن کرا دو. ہاں. اس وقت ان کے ذہن میں بات نہیں آئی ہاں. اور اب گلی گلی میں بھیک مانگ رہے ہیں کہ مجھے الیکشن کا ٹائم دیا جائے. ہاں. لیکن بھئی اگر الیکشن کا ٹائم لینا ہے تو ان چاروں صوبوں اور تمام آزاد کشمیر اور بالکل بلتستان استعفیٰ دو فوری الیکشن ہوں گے. تم الیکشن خود نہیں چاہتے الیکشن سے خود بھاگ رہے ہو تم. اب 20 سیٹوں کا یہ الیکشن جو پنجاب میں ہو رہا ہے کیا آپ یہ سمجھتے ہیں یہ پی ٹی آئی کو ملے گی؟ یہ پی ٹی آئی کو بالکل نہیں ملے گی. دیکھیں جس طرح سے مینج کر کے الیکشنز ہوتے ہیں اور جس طرح سے دھاندلی ہوتی ہے ریگنگ ہوتی ہے اس سے تو بالکل قطعی نہیں لگتا کہ یہ پی ٹی آئی کو سیٹیں ملیں گی. اور یہ جو ہانڈی پکی ہوئی ہے یہی چڑھی رہے گی اور لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ایز اٹ از کنٹینیو کرے گا. لیکن پھر بھی ایک جو عوامی رد عمل ہے یا عوامی جو ریزسٹنس ہے اور جو عوامی سینٹیمنٹ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے وہ ہو سکتا ہے کوئی بڑا جو ہے وہ چینج لے کے آئے. لیکن اگر یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ پوری کوشش کرے گی کہ معاملہ یادیب صاحب جب تک یہ نظام ہے نا کوئی تبدیلی نہیں. دیکھیں آپ ایک بات آپ کر کے پھر آپ بیک ڈور پہ چلے جاتے ہیں. جب ہم خود بات کر رہے ہیں کہ جب تک یہ نظام حکومت ہے اور یہ چہرے بدلنا کوئی بات نہیں ہے, نظام کو بدلو. نظام بدلے گا تو ہر چیز بدل جائے گی. اچھا آپ بتائیے میم زیبا, میں آپ سے آپ بھی بڑا ٹائم ہو گیا آپ کو سیاست میں دے. اچھا ایک تو ہے پارٹی پالیسی کہ آپ اس پہ بات کرنا آپ کے لیے ناگزیر ہوتا ہے. یہاں پہ یہ چونکہ پروگرام لوگوں کی انفارمیشن کے لیے ہم جو ڈلیور کر رہے تھے, تو میں آپ سے یہ کوشچن کرتا ہوں آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ایک طرف چھوڑ دیں پارٹی سینٹیمنٹس جو ہیں وہ پارٹی اٹیچمنٹس ہیں اگر ان کو سائڈ پہ رکھیں ایک لبرل پوائنٹ آف ویو آپ سے لیں, تو آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ یہ جو سیٹیں بچی کھچی جو منرف ارکان کے الیکشن ہو رہے ہیں 20-22 سیٹیں ہیں, اس پہ کوئی بڑا چینج آپ کو نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل انشاءاللہ نظر آ رہا ہے کیونکہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں, اتحادی ہیں اور انشاءاللہ یہ کامیابی ہمارا مقدر بنے گی. پی ٹی آئی جیتے گی اور انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں کیونکہ پی ٹی آئی ایک وہ جماعت ہے جس نے حق سچ کی آواز اٹھائی ہے اور انشاءاللہ تعالی یہ کامیاب ہوگی. اور یہ جو چور لٹیرے ڈاکو جو نافذ کیے گئے ہیں عوام کے اوپر مسلط کیے گئے ہیں یہ چوہوں کی طرح بھاگیں گے. اچھا ایک کوسچن اور دوسری بات ایک کوسچن یہاں, سوری میں آپ کو کٹ کروں. جی جی آپ کہتے ہیں چور لٹیرے بھاگیں گے, تو یہ تو جو الیکٹیبلز پہلے 2018 کے الیکشن میں جی جو الیکٹیبلز 2018 سے پہلے مسلم لیگ نون کے ساتھ تھے جی وہی الیکٹیبلز پی ٹی آئی کے ساتھ تھے. بالکل ایسے ہی. اچھا وہی الیکٹیبلز جو ہیں وہ کاف لیگ کے ساتھ ہیں. بالکل ایسے ہی. انہی الیکٹیبلز نے چھوڑا اور وہ چلے گئے اب نون لیگ کے اندر. نون لیگ کے اندر. اب مجھے بتائیں کہ یہ تو ساری الیکٹیبلز کی گیم ہے, تو آپ پھر کہہ رہی ہیں کہ آپ پھر کیسے کہہ رہی ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ وہ لوچل افنگ لٹیرے ہیں جو آپ کی طرف نہیں کھڑے ہوئے اور وہ لوچل افنگ لٹیرے نہیں ہیں جو آپ کی طرف کھڑے ہوئے. جازیب صاحب میں آپ کو اسی بات کا جواب دیتی ہوں. جب تحریک انصاف پارٹی وجود میں آئی تھی نا تو اس نے سب سے پہلے نعرہ لگایا تھا کہ میں کسی ایسی پارٹی کا افراد اپنے ساتھ نہیں کھڑا کروں گا کہ جو دوسری پارٹیوں سے آئے ہیں. آخرکار مجبوراً کیونکہ عمران خان صاحب ایک سیاسی ورکر نہیں تھے, وہ ایک ابھی بھی نہیں ہے اور ان کو معلومات اتنی نہیں تھی جتنی سیاستدان کو ہونی چاہیے تھی. اور وہی چور لٹیرے ڈاکو جو مختلف پارٹیوں سے, میں جازیب صاحب کی طرف ہی آ رہی ہوں. نہیں جازیب صاحب عمران خان سے زیادہ معلومات رکھتے ہیں. جی بالکل بالکل, کیونکہ یہ اس نالج کے ساتھ آگے آ رہے ہیں جو کہ ان کے اندر جو ویژن ہے وہ میرے خیال سے عمران خان سے زیادہ ہے. تو عمران خان کی میں بات کر رہی تھی کہ ان کے جو مشیر تھے نا وہ پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, نون لیگ اور مختلف ایسی پارٹیوں سے وہ لوٹے گئے ہوئے تھے جن کو عمران خان جی جی کاف لیگ سے جی وہ بھی پارٹی کو چھوڑ کے اس کے ساتھ کھڑے تھے اور انہوں نے اس کو اس طریقے سے ہینڈل
किया कि ये आगे बढ़ ही ना सके। आखिरकार वो मुंह की खानी पड़ी और वो उल्टबाजी खा के उसी कंटेनर पे दोबारा आ गए जहाँ पे वो खड़े थे। तो ये अक्लमंद बाशऊर सियासतदान को साथ खड़ा करना बहुत जरूरी था, जो कि मेरे ख्याल से अब समझ आई है उन्हें, और उन्होंने देर कर दी इसको इम्प्लीमेंट करते हुए। अच्छा मेरी बात सुनो, अब क्योंकि जहाजेब साहब जो है ना फटक रहे हैं, जी मैं कुछ कहना चाहता हूँ जी जी तो उनके जो अच्छे जज्बात हैं ना, जी और वो बड़े हाई लेवल की बात करते हैं, वो जी। सल्तनत उस्मानिया की बात करते हैं, बिल्कुल राब्ते राशिदा की बात करते हैं, ये रियासत मदीना की बात करते हैं। जी। तो मैं उनसे ये आज चाहता हूँ कि वो खुल कर हमें ये बताएं कि इनके अज़ाइम क्या है। देखें, मैं अमूमन डिस्कस किया करता हूँ, लेकिन ये सारी बातें मैं शख्सियात को यहाँ पर डिस्कस नहीं करता। और मैं शख्सियात की बात नहीं कर रहा। मैं निज़ाम नहीं, मैं उसी तरफ ही आ रहा हूँ। मैं यहाँ पे निज़ाम की बात कर रहा होता हूँ, और ये सारी बातें जितने मैंने क्वेश्चंस किए वो भी कतई वजह ये थी कि अवामी हल्कों को ये पता चले कि बेसिकली आपके वोट से इलेक्ट हुए हुए सियासतदान जो हैं, वो वोट जो आपने ज़ात पात के नाम पे दिया, वो वोट जो आपने अपने जागीरदार को, अपने फ्यूडल को दिया, वो वोट जो आपने बिरयानी की प्लेट पे दिया, वो वोट जो आपने 2, 4, 5 हज़ार पे ले के दिया, उस वोट के बिहाफ पे जो लोग आपके अवानी नुमाइंदगान में जब वो लोग आए, तो उन्होंने जिस तरह से आपसे वो वोट ख़रीदा था, सबसे पहले वो अपने पैसे पूरे किए, और उसके बाद जो हैं वो आज तक आपका इस्तेसाल कर रहे हैं। और ये इस्तेसाल पिछले 70 साल से है। आपको उठना पड़ेगा, आपको सोचना चाहिए कि पिछले 70 साल से एक ही तरह के लोग हमारे ऊपर मुसल्लत हैं, एक ही तरह की बातें करते हैं, एक ही तरह से एक दूसरे को गालियाँ निकालते हैं, एक ही तरह के जो है वो इनकलाब के नारे लगाते हैं, और एक ही तरह के माहौल में आगे बढ़ते हुए जो है वो हमें जो है मकरूज तर करते चले जा रहे हैं। हमारा जो इस्तेसाल है वो बढ़ाते चले जा रहे हैं, और हमारे जो मफादात है उसके साथ खेलते चले जा रहे हैं। पाकिस्तान की आवाम जो है वो ये समझने की कोशिश क्यों नहीं करती कि उनके जो नुमाइंदगान हैं, उनकी करप्शन की वजह से सारे इदारे करप्ट हो गए हैं, और उनकी करप्शन की वजह से आपकी अदलिया जो है वो करप्ट तरीन जजेस पे मुश्तमिल है। आपकी इस्टेब्लिशमेंट जो बची हुई थी, जो सबसे ज़्यादा मैनेज और सबसे ज़्यादा बावकार थी, वो भी अब जो है वो जो रियासत का के मफादात है, रियासती मफादात, उनसे ही नाराफ़ करते हुए वो भी या तो खुद पसंदी के अमल से गुजर रहे हैं या फिर वो करप्ट है। अच्छा, तीसरा आ जाते हैं जी आपके साफ़ी हल्के, जो रियासत का चौथा स्तून है जिसको सहाफ़त कहते हैं, वो भी बहुत बुरे तरीके से लफाफा साफ़ियों पे मुश्तमिल, और पूरे के पूरे जो है वो चैनल्स जो है वो 2 अलग-अलग साइड लेके खड़े हो गए हैं। एक वो जो तहरीक इंसाफ और उसके अलाइज के साथ है, और एक वो जो 16 बाकी जो पार्टीज़ हैं लोचल फर्म लुटेरों की, उस तरफ जाके खड़े हो गए हैं, और सारे बज़िद हैं कि हम जिधर खड़े हुए हैं वो बिल्कुल साफ़ सुथरे लोग हैं। यादेव साहब, ये इसमें मैं बात करता हूँ, ये बहुत बड़ी तबाही हुई है, क्योंकि मीडिया का तकसीम हो जाना और किसी के पढ़ने में पड़ जाना, ये इस सदी का सबसे बड़ा। नहीं, मैं इसमें आपको अप्रिसिएशन दूंगा। इसमें देखें, यहाँ पे बैठे हुए नहीं, मैं आपके पीछे भी डिस्कस करता हूँ, और इनके कॉलम जो है वो पूरा पाकिस्तान पढ़ता भी है और देखता भी है। मैंने इसके बावजूद के ये जो है वो इसी सेटअप का पार्ट हैं, ना तो ये किसी से लिफाफे लेते हैं, और अपने कद काट के मुताबिक अपने वकार के साथ जो है वो इंडिपेंडेंट साबित करते हैं, और बिल्कुल जो है वो सबको रगड़ा देते हैं, और बिल्कुल इम्पार्शियल जो है पॉइंट ऑफ व्यू डिस्कस कर रहे होते हैं। ये अप्रिसिएशन आपके लिए तहसीन पहले से है हमेशा, और आपका एहतराम बड़ा है। अखबारात ने कल हाँ जी, मेरे कॉलम नहीं छापे, हाँ। और उन्होंने मदद कर ली कि आपका कॉलम हमारे स्टार बंद करो। इसी वजह से नहीं छपेगा कि आप इंडिपेंडेंट बात करते हैं, आपको या तो लेफ्ट विंग लेना पड़ेगा या राइट विंग लेना पड़ेगा, आपको किसी तरफ खड़ा होना पड़ेगा। लेकिन मैं पाकिस्तान की आवाम से सिर्फ इकबाल का एक शेर लास्टली अर्ज करूँगा कि आईने नौ से डरना, तर्ज़े कौन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम।